بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، مجھے امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنے کیمیوکیٹ ٹیسٹ کے لیے تیاری کر رہے ہوں گے۔ دوستوں، آج میں آپ کے لیے لایا ہوں کیمسٹری کے موسٹ امپورٹنٹ ٹاپک سے چند اہم سوالات۔ میں بھی اس کیمیوکیٹ امتحان میں ان میں سے چند سوالات ریپیٹ ہوں گے۔ تو ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ کائنڈلی اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور آخر میں میرا اس چینل پیس آف سکسیس کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آئیے اپنا ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔